سیاحت کا فروغ کراس روٹ موٹر سائیکل ٹوریزم کلب پیش پیش۔ کراس روٹ موٹر سائیکل ٹوریزم کلب نے شہر میں سیاحت کے فروغ کے لیے ریلی نکالی۔ ریلی لاہور سے اسلام آباد جائے گی، جہاں سے ملک بھر کے سفر کا آغاز کیا جائے گا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سیاحت کے لیے مثبت اقدامات کیے جائیں۔ وزیراعظم اور صوبائی وزراء سال 2019 کو سیاحت کے سال کے طور پر منانے کا اعلان کریں۔ صوبائی وزراء جو ٹوریزم کے ہیں وہ اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے اپیل ہے کہ 2019 کو سیاحت کا سال ڈکلیئر کیا جائے۔ اس طرح جو ہم نکلتے ہیں یہ بھی اسی کی ایک شاخ ہے کہ جو ہم یہ اب ٹور پہ نکل رہے ہیں تاکہ لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ پر امن سارے علاقے ہیں۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ سیاحت کے فروغ سے دنیا میں پاکستان کا خوبصورت چہرہ دکھا سکتے ہیں۔ کیمرامین فیصل رحمان کے ساتھ مائرہ بٹ، لاہور نیوز۔